बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। फुल क्लास आज हम करेंगे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का बुक वर्क और कॉपी वर्क। ठीक है, तो आप लोग निकाल लीजिए सफ़ा नंबर 64। आज हम इसकी मशक करेंगे। तो सवाल नंबर 1 है हमारा, कॉलम अलिफ का रब्त कॉलम बे से कीजिए, यानी कि कॉलम अलिफ को कॉलम बे से मिलाइए। कॉलम अलिफ कॉलम बे। नंबर 1 हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, अब इनमें से आपने चूज़ करना है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर कौन सी बुक जो है वो नाज़िल हुई थी। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर कौन सी किताब नाज़िल हुई? तौरात। ठीक है। अब फ़िरौन का जुल्म किस कौम पर था? बनी इसराइल पर। ठीक है, किस पर जुल्म था? बनी इसराइल पर। आगे है मौजज़ात। अल्लाह ताला ने कौन से मौजज़ात अता फरमाए थे? असा और यद बैज़ा, यानी कि असा कहते हैं लाठी को असा, और यद बैज़ा कहते हैं, यद्दुन का मतलब होता है हाथ, बैज़ा रोशनी, यानी कि हाथ की रोशनी का। आगे है असा क्या काम करता था, यानी कि असा किसको कहते हैं? सांपों का निगलना, यानी कि उसका काम क्या था कि यानी कि उस अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अपना आसा जो था, अपनी लाठी थी, वो ज़मीन पर फेंकी तो उसने क्या किया? वो सांपों को निगल गई, अल्लाह ताला के हुक्म से सांपों को निगल गई। आगे है नसीहत और इबरत। नसीहत और इबरत का निशान क्या है? फ़िरौन की लाश। ये क़यामत तक के लिए हमारे लिए जो है फ़िरौन की जो लाश है वो इबरत और नसीहत का सामान है। ठीक है, अब चलते हैं अगले इसके नेक्स्ट पेज पे 65 पे। जी, ये है हमारा सवाल नंबर 2। खाली जगह पूर कीजिए। नंबर 1 है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने डैश की तरफ रसूल बनाकर भेजा। किसकी तरफ रसूल बनाकर भेजा? बनी इसराइल की तरफ रसूल बनाकर भेजा। नंबर 2 है जी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम डैश में पैदा हुए। किस में पैदा हुए? मिस्र में पैदा हुए। ठीक है। नंबर 3 हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश डैश के महल में हुई। किसके महल में हुई? फ़िरौन के महल में हुई। नंबर 4 है हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटी की शादी हज़रत डैश से हुई। किससे हुई? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से हुई। नंबर 5 है जी अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को डैश मौजज़ात अता फरमाए। कौन से मौजज़ात? कितने मौजज़ात? 2 मौजज़ात, आसा और यद बैज़ा। ठीक है। नंबर 6 है जी अल्लाह ताला ने डैश को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का मददगार बनाया। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को, जो कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के भाई थे, उनको क्या किया? अल्लाह ताला ने उनका मददगार बनाया। आगे हैं जी फ़िरौन के दरबार में डैश का मुकाबला मिस्र के जादूगरों से हुआ। फ़िरौन के दरबार में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का मुकाबला मिस्र के जादूगरों से हुआ। ठीक है, अब चलते हैं अगली ब्लैंक की तरफ। नंबर 8 है जी अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि अपने मोमिन साथियों को लेकर डैश से हिजरत फरमा जाएं, यानी कि हिजरत फरमाएं। तो क्या है जी? अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि अपने साथियों को लेकर मिस्र से हिजरत कर जाएं। ठीक है। आगे नंबर 9 है जी फ़िरौन और इसका सारा लश्कर डैश में गर्क हो गया। किस में गर्क हुआ? समंदर में गर्क हो गया। नंबर 10 है जी फ़िरौन की लाश को नसीहत और इबरत के लिए डैश तक महफूज कर दिया गया। अब अल्लाह ताला के हुक्म से जो फ़िरौन की लाश को नसीहत और इबरत का सामान बनाकर क़यामत तक के लिए महफूज कर दिया गया है, ताकि मुसलमान और जो भी अल्लाह ताला के रास्ते में अपनी मतलब अपने आप को खुदा माने, अल्लाह ताला की के बराबर ख़ुद को शरीक बनाए, तो अल्लाह ताला ने उसको जो है क़यामत तक के लिए सब मुसलमानों के लिए, सारी दुनिया के लिए इबरत का निशान बना दिया कि कोई भी अल्लाह ताला की जो है बराबरी नहीं कर सकता, कोई भी अल्लाह ताला का शरीक नहीं बन सकता। ठीक है, इसलिए अल्लाह ताला ने फ़िरौन की लाश को हमारे लिए नसीहत और इबरत का निशान बना दिया कि आज तक उनकी जो लाश को, उनकी डेड बॉडी को ना तो ज़मीन ने कबूल किया, ना समुद्र ने कबूल किया। समुद्र ने भी उसको उठा के बाहर फेंक दिया था, क्योंकि अल्लाह ताला ने तो उनको निस्तनबूद कर दिया था, गर्क कर दिया था, लेकिन उसके बावजूद समुद्र ने उनकी डेड बॉडी को कबूल नहीं किया था। अल्लाह के हुक्म से उन्होंने समुद्र ने उठा के इसको बाहर फेंक दिया था, और ना ज़मीन ने कबूल किया। तो आज तक उनकी जो डेड बॉडी है वो इबरत का निशान है, वो अजायब घर में, सर्द खाने में महफूज है।
ٹھیک ہے، اب چلتے ہیں اس کے اگلے پیج کی طرف۔ اچھا جی، یہ ہے پیج نمبر 66۔ تو اس پہ ہم نے یہ جو کالم سا ہے حالات زندگی کے متعلق جو کالم ہے اس کو فل کرنا ہے، تو آپ لوگ اپنی اپنی بک نکال لیجئے تاکہ ہم اس کو فل کر سکیں۔ جی، قوم کا نام اور آسمانی کتاب، یعنی کہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو قوم تھی وہ کون سی تھی، اور آسمانی کتاب کا نام۔ تو بنی اسرائیل پر اللہ تعالیٰ نے رسول بنا کر بھیجا تھا، اور ان کی جو کتاب تھی وہ کون سی تھی؟ توریت، ٹھیک ہے۔ آگے ہے پیدائش اور پرورش۔ پیدائش کہاں ہوئی اور پرورش کہاں پائی؟ مصر میں پیدا ہوئے اور فرعون کے محل میں پرورش پائی، ٹھیک ہے۔ نمبر 3 ہے مقام نبوت اور معجزات۔ مقام نبوت کون سا تھا؟ مصر، اور معجزات اللہ تعالیٰ نے کون سے عطا فرمائے؟ عصا اور ید بیضا، ٹھیک ہے، یہ 2 معجزات عطا فرمائے۔ آگے ہے فرعون کو دعوت دینا۔ کس چیز کی دعوت دی تھی فرعون کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے؟ اللہ کی بندگی اور ظلم و ستم کو کم کرے، ٹھیک ہے، کہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنے کو کہا اور ظلم و ستم کم کرنے کو کہا۔ آگے ہے فرعون کا لشکر اور نصیحت اور عبرت کا نشان۔ سمندر میں غرق اور فرعون کی لاش، یعنی کہ عبرت کا نشان کیا ہے؟ فرعون کی لاش ہے۔ آگے ہے جی حضرت شعیب علیہ السلام اور تعلیم و تربیت اور شادی۔ اب اس کی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو تعلیم و تربیت اور شادی، تعلیم و تربیت کس نے کی تھی؟ حضرت شعیب علیہ السلام نے کی تھی، اور پھر اس کے بعد ان کی اپنی بیٹی سے شادی بھی کر دی۔ آگے ہے مددگار نبی کس کو بنایا اللہ تعالیٰ نے؟ حضرت ہارون علیہ السلام کو، جو کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی تھے، ان کو ان کا مددگار بنا کر بھیجا۔ فرعون کا دربار اور جادوگر۔ فرعون کا دربار اور جادوگر، جادوگروں کا مقابلہ ہوا فرعون کے دربار میں، ٹھیک ہے، اور جادوگروں نے کیا کیا؟ ایمان لے آئے، ٹھیک ہے۔ یہ تھا اس کا مطلب حالات زندگی کے جو سارا مکمل خاکہ تھا، اس کو ہم نے فل کر لیا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اس کے کاپی ورک کی طرف۔ اپنی کاپی ریڈی کر لیجئے، مارجن لائن ڈرا کر لیجئے، ڈیٹ ڈے سب کچھ لکھ لیجئے، سبق کا نام لکھ لیجئے تاکہ ہم اپنا کاپی ورک کر سکیں۔ چلیں جی، یہ ہے، آپ لوگ مارجن لائن ڈرا کر لیجئے تاکہ ہم اس کا کاپی ورک کر سکیں۔ سب سے پہلے آپ لوگ ڈیٹ ڈالیں گے، دن لکھیں گے، سبق کا نام لکھیں گے۔ آج ہم اس کی کیا کر رہے ہیں؟ مشق کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو سوال نمبر 1 ہے ہمارا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کب اور کہاں پیدا ہوئے؟ جواب، حضرت موسیٰ علیہ السلام قریباً یا تقریباً جو بھی آپ لکھ سکتے ہیں 3000 سال پہلے مصر میں پیدا ہوئے، ٹھیک ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام قریباً 3000 سال پہلے مصر میں پیدا ہوئے، ٹھیک ہے۔ آگے چلتے ہیں سوال نمبر 2 کی طرف۔ فرعون کیسا بادشاہ تھا؟ جواب ہے اس کا، فرعون ایک ظالم اور جابر بادشاہ تھا۔ فرعون کیا تھا؟ ایک ظالم اور جابر بادشاہ تھا۔ آپ اس طرح اس کا اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں اگر آپ کو پرابلم ہو رہی ہے، تو اس کے بعد ہم اگلا جو ہے اس کا کوشچن کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ سوال نمبر 3 ہے ہمارا، حضرت موسیٰ علیہ السلام مدین کیوں تشریف لے گئے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام مدین کیوں تشریف لے گئے؟ جواب، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام جوان ہوئے تو بنی اسرائیل کی غلامی اور ذلت پر ان کا دل کڑتا تھا۔ ایک بار مصر میں کسی کے ساتھ آپ علیہ السلام کا جھگڑا ہو گیا تو آپ علیہ السلام مصر سے مدین چلے گئے۔ ایک بار دوبارہ دیکھ لیجئے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام جوان ہوئے تو بنی اسرائیل کی غلامی اور ذلت پر ان کا دل کڑتا تھا۔ ایک بار مصر میں کسی کے ساتھ آپ علیہ السلام کا جھگڑا ہو گیا تو آپ علیہ السلام مصر سے مدین چلے گئے، ٹھیک ہے۔ اب چلتے ہیں اس کے سوال نمبر 4 کی طرف۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہاں پرورش پائی اور کیوں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہاں پرورش پائی اور کیوں؟ جواب ہے اس کا، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے محل میں پرورش پائی کیونکہ فرعون کی حکومت کو خطرہ تھا، اس لیے فرعون نے حکم دیا کہ اب جو بھی لڑکا پیدا ہوگا اسے قتل کر دیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ چلتے ہیں سوال نمبر 5 کی طرف۔
اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کون کون سے معجزات عطا فرمائے؟ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کون کون سے معجزات عطا فرمائے؟ جواب ہے اس کا، اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو 2 معجزات عطا فرمائے، ان میں سے ایک عصا یعنی کہ لاٹھی، دوسرا ید بیضا یعنی کہ ہاتھ میں روشنی کا تھا۔ ٹھیک ہے، نمبر 6 ہے، سوال نمبر 6 ہے جی، حضرت موسیٰ علیہ السلام پر جادوگر کیوں ایمان لے آئے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر جادوگر کیوں ایمان لائے؟ تو اس کا جواب ہے جی، مصر میں تمام جادوگروں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مقابلہ کیا تو وہ سمجھ گئے کہ یہ جادو نہیں ہے، اس لیے وہ اللہ پر ایمان لے آئے۔ سوال نمبر 7 ہے ہمارا، فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا پیچھا کیوں کیا؟ فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا پیچھا کیوں کیا؟ اس کا جواب ہے جی، فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لشکر کا پیچھا کیا تاکہ وہ اس لشکر اور اللہ کے دین کو نیست و نابود کر سکے۔ ٹھیک ہے، آگے ہے جی سوال نمبر 8، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے جی، ہمیں اس سے سبق ملتا ہے کہ حق اور سچ کی راہ اپنانے سے نہ صرف اللہ خوش ہوتا ہے بلکہ دنیا اور آخرت میں کامیابی ملتی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ تھا اس کا کاپی ورک، سب بچوں نے اس کو نیٹ رائٹنگ میں کرنا ہے، اور اچھی رائٹنگ میں بک ورک بھی اور کاپی ورک بھی سارا کمپلیٹ ہونا چاہیے سب بچوں کا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔